पूरी दुनिया में शादी की तकरीब हर मजहब और सकाफत में अलग अलग अंदाज में मनाई जाती है। लेकिन दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इस पाक रस्म को शरारती अंसर के रंग में डालकर इस रस्म को एक नापाक रस्म बना देते हैं। इस वीडियो में हम आपको इस दुनिया की सबसे मक्कार कौम यहूदियों की शादी के बारे में बताने वाले हैं। ये लोग अपनी शादियों में कौन से शर्मनाक काम करते हैं। आप यकीन नहीं करोगे कि यहूदी इजराइल में सबके सामने अपने खूनी रिश्तों के साथ किस तरह शादियां करते हैं। दुनिया में यहूदी वो कौम है जिसने अपने ही मजहब में अपनी मर्जी की ऐसी तब्दीलियां की है कि जिनसे खुद बहुत सारे यहूदी भी नावाकिफ है, और तौरात में भी ऐसी तब्दीलियां की है जिनका मकसद यहूदियों को मुक़द्दस सरजमीन फ़लस्तीन में आबाद करना था। यहूदी शायद वो वाहिद कौम है जो अपने कौम वासियों के अलावा किसी और कौम में शादियां नहीं करते, और ये इसलिए ताकि इनकी नस्ल बढ़ सके और ये अपने खुद के बनाए हुए मज़हब को और ज़्यादा फैला सके। लेकिन इनकी शादियां उसके बिल्कुल बरअक्स होती है जिनके बारे में तौरात में अहकाम इलाही मौजूद है। यानी इन्होंने खुदा के हुक्म को छोड़कर अपना खुद का तरीका बना लिया, और इनके खुद के बनाए हुए मजहब में एक यहूदी आदमी अपनी भतीजी या अपने भतीजे से शादी कर सकता है। लेकिन इनके मजहब में ये बिल्कुल मना है कि यहूदी औरत अपने भाई के बेटे या अपनी बहन के बेटे से शादी करे। इनकी शादी की तकरीब में दुल्हन अपने पूरे जिस्म को छुपाती है, यहाँ तक कि अपने चेहरे को भी, ताकि शादी की तकरीब में मौजूद मेहमान उनकी दुल्हनों को ना देख सके और न जान सके कि ये कौन है। इनका रबी यानी इनका पादरी इनको दुआएं देता है, और ये सब यहूदियों के उन ख़ानदानों में ज़्यादा है जो अपने मज़हब की तालीमात पर सख्ती से अमल करते हैं। यहूदियों का मानना है कि एक 13 साला लड़का और एक 13 साला लड़की भी शादी कर सकते हैं। लेकिन आज के दौर में इस मामले में तरामीम यानी कमी की गई। अब इनका मानना है कि 12 साल का लड़का और लड़की भी शादी कर सकते हैं। इनका सबसे शर्मनाक अकीदा ये है कि एक मर्द दूसरे से और एक औरत दूसरी औरत से शादी कर सकते हैं, जिसे हम जिन्स परस्तों की शादी कहते हैं, और जिस अकीदे को ये लोग आज दुनिया के कोने कोने में फैला रहे हैं। लेकिन इनमें ऐसे भी यहूदी है जो इस हम जिन्स परस्त शादियों के खिलाफ है और इन्हें अपने मजहब के खिलाफ बात समझते हैं। ज़्यादातर यहूदी दूसरे मजाहिब के लोगों में शादी करने के खिलाफ है, और इनका एक और अजीबोगरीब अकीदा जो इन यहूदियों ने खुद अपने आप पर मुसल्लत किया है, वो ऐसी औरत के बारे में है जिसका शोहर मर चुका हो लेकिन उसकी कोई औलाद नहीं हो, तो तब उनके मुताबिक उस औरत की शादी रजामंदी या ज़बरदस्ती से उस फौतशुदा शोहर के भाई से कराई जाती है, और किसी और यहूदी को उस बेवा के साथ शादी करने की इजाज़त नहीं होती। अगर उस शादी से उनकी कोई औलाद हो जाती है तो तब उसकी औलाद को उस फौतशुदा शख्स यानी जो शोहर मर गया था उसकी जायदाद में हिस्सा दिया जाता है, ना कि उसके मौजूदा शोहर की जायदाद से। कदीम तौरात में खूनी रिश्तों में शादी की मनाही की गई, लेकिन इस मौजूदा यहूदी मज़हब में इस बात की भी इजाज़त है कि कोई अपने खूनी रिश्तों जैसे अपनी माँ, अपनी बेटी, अपनी बहन, यहाँ तक कि अपनी दादी और नानी से भी शादी कर सकता है। इस तरह एक औरत को भी ये इजाज़त है कि वो अपने बाप, अपने भाई, अपने दादा और अपने चचा के साथ भी शादी कर सकती है। यहूदियों में यह रिवायत भी है कि ऐसी लड़की जो कुंवारी हो, शादी हमेशा बुध के दिन ही की जाती है, जो इनकी रिवायत के मुताबिक ऐसा करने से उस लड़की पर खुदा की रहमतें बरसती है। एक और अजीबो गरीब रस्म जो इन यहूदियों में पाई जाती है वो ये है कि अक्सर यहूदी अपने शादी के दिन रोज़ा रखते हैं, क्योंकि ये इस दिन को अपने मुबारक दिनों की तरह ही मानते हैं
اور ان کا یہ روزہ صبح سویرے سے شروع ہو کر شادی کی تقریب کے اختتام تک ہوتا ہے، جس کے بعد دلہا اور دلہن اکٹھے کھانا کھاتے ہیں، کیونکہ ان کے عقیدے کے مطابق ان کی شادی تب تک نہیں ہوتی جب تک یہ لوگ روزہ رکھ کر اکٹھے کھانا نہ کھا لیں، اور ایسا کرنے سے ان کے تمام گناہ ختم ہو جاتے ہیں۔ جس کے بعد دلہن اپنے دلہے کے گرد 3 یا 7 بار گول گول گھومتی ہے، اور ان کے عقیدے کے مطابق ایسا کرنے سے وہ تمام شیطانی اثرات اور چالوں سے محفوظ ہو جاتے ہیں۔ اور یہ بھی مانا جاتا ہے کہ جب یہ نیا شادی شدہ جوڑا شادی کی تقریب کے بعد ایک گلاس نہیں توڑ دیتا تو تب تک ان کی شادی مکمل نہیں ہوتی، اور اس کے پیچھے یہودیوں کا ماننا ہے کہ اس طرح کرنے سے وہ اپنے درمیان تمام حدوں کو ختم کر دیتے ہیں، اور یہ ان کے لیے ایک ثبوت کے طور پر لیا جاتا ہے کہ یہ دونوں مرتے دم تک زندگی کے تمام معاملات میں ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے۔ ان کا ربی ان کو شراب کی گلاس دیتا ہے جن سے یہ دونوں شراب چکھتے ہیں یا تھوڑی بہت پیتے ہیں، اور ان کی بچی ہوئی شراب کو اس شخص کو پلائی جاتی ہے جو نامرد ہو اور نامردی کی وجہ سے شادی سے دور بھاگتا ہو۔ یہودیوں کا ماننا ہے کہ اس دلہا دلہن کی جھوٹی شراب سے اس کی نامردی دور ہو جاتی ہے۔ یہودیوں میں 1 سے زیادہ شادیوں کی اجازت ہے، لیکن ان شادیوں کی تعداد کی کوئی قید نہیں ہے۔ ایک یہودی جتنی مرضی چاہے شادیاں کر سکتا ہے، یہاں تک کہ ان کا کوئی ربی ان کو مزید شادیوں سے منع نہ کر دے۔ اگر ایسا ہو تو تب وہ شخص باقی تمام عمر کوئی اور شادی نہیں کر سکتا۔ یہودیوں میں طلاق کا بھی ایک بہت گندا عمل ہوتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اپنی بیوی کو طلاق دینا چاہتا ہے تو وہ بغیر کسی وجہ کے اپنی بیوی کو طلاق دے سکتا ہے، اور طلاق کی صورت میں وہ اپنی بیوی کو اسی وقت اپنے گھر سے نکال دیتا ہے، اور کوئی ان سے یہ نہیں پوچھ سکتا کہ اس نے اپنی بیوی کو طلاق کیوں دی۔ طلاق کے بعد یہ لوگ خنزیر، اونٹ اور خرگوش کا گوشت نہیں کھا سکتے، یہاں تک کہ یہ خود کو کسی بھی قسم کی مچھلی کھانے سے بھی روک لیتے ہیں۔ ان کے لیے صرف وہی خوراک حلال ہوتی ہے جسے چھیلا گیا ہو، اور ہر بڑے اسٹور میں لیبل لگا کر ایسی چیزوں کو رکھا جاتا ہے تاکہ جو طلاق والے ہیں صرف وہی ان چیزوں کو خرید سکے۔ یہودی اپنے مذہب کے سوا کسی دوسرے مذہب کے شخص کے ساتھ کھانا کھانے کو بھی برا سمجھتے ہیں۔ یہ لوگ اپنی عبادت کرنے سے پہلے صرف اپنے ہاتھوں کو دھوتے ہیں اور پھر ایک بڑی چادر اپنے کندھوں پر اوڑھ لیتے ہیں، اور یہ خیال کیا جاتا ہے کہ اس چادر کو کسی عورت نے ان سے پہلے استعمال نہ کیا ہو، ورنہ وہ چادر کوئی بھی یہودی عبادت کے لیے استعمال نہیں کر سکتا، اور ایک یہودی اس چادر کو صرف اپنی عبادت کے دوران ہی پہن سکتا ہے، یہاں تک کہ جب وہ مر جاتا ہے تو اسے اسی چادر میں لپیٹ کر دفنایا جاتا ہے۔ یہودیوں میں ایک لڑکا 13 سال سے اور ایک لڑکی 12 سال سے اپنی عبادت شروع کر سکتے ہیں، اور جیسے ہی ایک لڑکا یا لڑکی اس عمر تک پہنچ جائے تو انہیں ان کے عبادت خانوں میں لے جایا جاتا ہے، جہاں وہ اس کی ایک باقاعدہ ایک محفل سجاتے ہیں اور خوشیاں مناتے ہیں کہ خدا نے ان کے بیٹے اور بیٹی کو اپنی عبادت کے لیے چن لیا۔ یہودیوں کے نزدیک اس چادر کی بہت بڑی اہمیت ہے، کیونکہ ان کا ماننا ہے کہ یہ وہی چادر ہے جو تابوت سکینہ میں موجود تھا اور یہودیوں سے چرایا گیا تھا، جس تابوت کا ذکر قرآن مجید کی سورہ البقرہ کی آیت نمبر 248 میں ان الفاظ کے ساتھ موجود ہے، اور پیغمبر نے ان سے کہا کہ اس کی بادشاہی کی نشانی یہ ہے کہ تمہارے پاس ایک صندوق آئے گا جس کو فرشتے اٹھائے ہوئے ہوں گے، اس میں تمہارے پروردگار کی طرف سے تسلی بخشنے والی چیزیں ہوں گی، اور کچھ اور چیزیں بھی ہوں گی جو عزت والے موسیٰ اور عزت والے ہارون علیہ السلام چھوڑ گئے تھے۔ اگر تم ایمان رکھتے ہو تو یہ تمہارے لیے ایک بڑی نشانی ہے۔ یہودی یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ اس بڑی چادر کو ایک دن دوبارہ حاصل کر لیں گے جو ان سے چھین لی گئی تھی، اور یہ تبھی ہوگا جب ان کا مسیحا یعنی دجال اس دنیا میں آئے گا، اور تب یہودی پوری دنیا پر اپنی حکومت کریں گے۔ ان یہودیوں کا دعویٰ ہے
کہ ان کی وہ چادر جسے ایک تابوت سکینہ میں چھپایا گیا تھا وہ اسی جگہ چھپائی گئی ہے جہاں آج مسجد اقصی ہے، اور اس لیے ان یہودیوں نے مسجد اقصی کو اپنے تیسرے ہیکل کے طور پر تسلیم کر لیا ہے، اور یہاں سے مسجد اقصی کو گرا کر اپنا تیسرا ہیکل بنانے کی کوششوں میں لگے ہیں تاکہ اس دوران وہ اس تابوت کو تلاش کر سکے اور اس میں موجود اس چادر کو نکال سکے۔ امید ہے دوستو آج کا یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ میں ملتا ہوں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔